बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, पैक्स पे खुश आमदीद। आज एक नया इंटरेस्टिंग मौजू डिस्कस करने जा रहे हैं कि आपने सुना होगा कि ये बड़ा मशहूर सवाल है और मज़ा ये है कि मुर्गी पहले है या अंडा पहले। तो लिहाजा मैं आपसे सवाल करता हूँ कि ज़हन पहले है या मुनाफा पहले? आप क्या समझते हैं? या वसाइल पहले? ज़हन पहले होता है तब वसाइल आते हैं, या वसाइल होते हैं तो ज़हन बनता है? आप क्या समझते हैं? मोहतरम नाज़रीन, जब हम मुख्तलिफ लोगों को छोटे छोटे बिजनेस बना के देते थे और उनको प्रमोट करने का तरीक़ाकार बताते थे, तो उस वक्त हमारा एक डेजिग्नेशन होता था BDSP, बिजनेस डेवलपमेंट सर्विसेज प्रोवाइडर्स। हमारा काम क्या होता था कि हम लोगों को छोटे छोटे कारोबार बढ़ाने के लिए मशवरे देते। तो मैं आपको मिसाल दूं कि हमारे उस वक्त हमें मुख्तलिफ टारगेट्स दिए जाते थे कि आप किसी एक को कारोबारी को सिलेक्ट करें और उसका करंट स्टेटस, यानी उसकी आप देखें कि उसकी मौजूदा आमदनी कितनी है। 6 माह आपके पास टारगेट है, 6 माह में आपने उसकी 10,000 15,000 पर मंथ आपने आमदन बढ़ानी। अगर स्ट्रेटेजी क्या करनी है, तरीक़ाकार क्या तय करना है, ये हमारे ऊपर होता था। मैं आपको अपनी मिसाल देता हूँ कि मेरा एक एंटरप्रेन्योर था, अमजद नाम था उसका। वो उसने बकरियां पाली हुई थी। वो हमारे अपना हर इलाके का अपना कल्चर होता है। हमारे इलाके में चूँकि चरागाहें हैं तो ये कारोबार उसका करता था, माल मवेशी का, यानी उसके पास बकरियां थी। लेकिन 7-8 बकरियां थी, रूटीन में जैसे जिम्मेदारी लोग करते हैं वो कर रहे थे। तो मुझे वो टारगेट मिला, मैंने उसको अचीव करना था। मैंने उसकी आमदन बढ़ानी थी तकरीबन 15 से 20,000 पर मंथ के हिसाब से। तो मैंने जब उसका बिजनेस प्लान बनाया, मुख्तलिफ गौर फिक्र किया, स्ट्रेटेजी बनाई, तो उसके साथ मशवरा किया। उसकी बीवी भी चूँकि उस मशवरे में शामिल थी, तो उसको मैंने अटैच किया। ये अमजद जब बाहर जाता है बकरियां चराने के लिए, सुबह जाता है शाम को आता है, तो ये क्या लेके आता है? उसने कहा भाई कुछ भी नहीं लेके आता, सुबह बकरियां चराने चला जाता है, शाम को आ जाता है। मैंने कहा कि आप चाहती हैं कि आपकी आमदन जो है, आपके ज़ाहिर बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं, कल इनको मजीद खर्चा होगा, आप चाहती हैं कि आपकी आमदन बढ़ जाए और जो ऊपर वाले खर्चे हैं ये मैनेज हो जाएं। उन्होंने कहा हम क्यों नहीं चाहते, ये हमारी ख्वाहिश है, हमारी ज़रूरत है। तो मैंने उसको कहा कि हम चूँकि बाहर जाता है, तो एक नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ कि हमारा जो इलाका है वो पूरी दुनिया में 2 हवाले से, जो एग्रीकल्चर वालों ने स्टडी की है, 2 हवाले से मशहूर है। एक तो जैतून पूरी दुनिया में के हवाले से, यहाँ के जो मौसम है वो बहुत अच्छा है, जैतून की काश्त के हवाले से। दूसरा शहद के हवाले से। शहद जो है ना पूरी दुनिया में, एक मिस्र का सुना है कि मिस्र का कुछ इलाका है, दूसरा हमारा जो इलाका है ना ये शहद के हवाले से, खालस देसी शहद के हवाले से। मैंने उसकी बीवी को कहा कल सुबह जब अमजद जाए ना, तो उसको एक तो आप रूटीन में सुबह जो उसको साथ देती हैं लंच के लिए, जो भी चीज़ देती हैं उसमें आपने उसको अच्छी सी चीज़ देनी है और साथ उसको एक काम देना है। उसने कहा बताएं भाई मैं क्या करूं? मैंने उसको कहा कि आपने जब देने अमजद बाहर जाए उसको लंच के लिए कोई अच्छी चीज़ देनी है और साथ उसको कहना है कि आज शाम को आधा किलो मुझे शहद चाहिए। आप बाहर जाते हैं खेतों में, वगैरह होते हैं, बकरियां चराते हैं, बकरी चराने के साथ साथ आप शहद लेके। उसने कहा ठीक है भाई, ये तो कोई मसला नहीं है, मैं उसको कह दूंगी, वो ले आएगा। मैंने कहा ठीक। अच्छा, कुदरत खुदा की उस वक्त सीजन में था, इसके साल में 2 सीजन होते हैं, उस वक्त सीजन था, तो वो शाम को ना वो आधा किलो के बजाय किलो शहद साफ करके ना वो मेरे घर वो बच्ची ले आए। तो उस वक्त जो था, ये 2005-6 की बात है, उस वक्त ये 2025 रुपए का किलो था। आजकल वो 5-6 हज़ार का बनता है। तो बहुत अच्छा, मतलब मैं रोजाना मेरे शहर जाता था। मैंने कहा कि कल शाम को आप आके ना पैसे ले जाना। तो मैं दूसरे दिन में चकवाल गया, चूँकि हालत शायद था, मेरे कुछ दोस्तों के साथ अंडरस्टैंडिंग थी, उनको मैंने बताया तो उन्होंने ले लिया मुझसे 1 किलो शहद 25 का। वो जिसकी आमदन, जिसको इस हवाले से कोई तजर्बा नहीं था, इस पर वो ध्यान नहीं देता था, वो 25 रुपये उसको मिल गया। तो वो बच्ची तो बड़ी खुश हुई, उसने कहा ये तो भाई बहुत अच्छा है, मैं आज फिर इसको कहूँगी।
میں کہا ٹھیک ہے پھر کیا قصہ مختصر کہ وہ اس کو نا کہ وہ اس کے ذہن میں یہ بیٹھ گیا کہ میں نے بکریاں چرانی ہے اور ساتھ ساتھ میں نے نا دیکھنا ہے کہیں کوئی شاید چھتر نظر آ جائے. تو میں نے کچھ دن گزرے تو میں نے جب اس کو وزٹ کیا تو دعائیں دے رہی تھی مجھے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی یہ اچھی چیز ہے تو مجھے اور کچھ بتایا. میں نے کہا ٹھیک اور بتا دیتا ہوں. تو میں نے اس کو ایک اور کام بتایا کہ میں چونکہ شہر جاتا ہوں, ہم بہت ریئر سبزی ہوتی ہے ہم اس کو چونگ بولتے ہیں. یہ خصوصاً جو ہے نا شوگر کے حوالے سے بہت ہی مفید ہے. سب کڑوی ہوتی ہے لیکن نا کریلے کی شاید قسم ہے, ہوتی بہت کم ہے لیکن ہوتی بہت مہنگی ہے. شہر میں نا بہت مہنگی بکتی ہے, گوشت سے مہنگی ہوتی ہے. تو میں نے اس کو کہا کہ آج مجھے چاہیے کہ لو آپ اسے کہیں کہ چونگ جو ہے نا وہ تلاش کرے کہ وہ لے آئے. اور اس نے کہا یہ تو لاتا رہتا ہے گھر چونگیں, تو میں اس کو کہوں گی. تو اس کو ایک فائدہ یہ ہوا کہ وہ چونگیں تلاش کرتے کرتے ایک تو بکریاں چراتا تھا, ساتھ میں وہ شہد تلاش کرتا تھا. شہد تلاش کرنے کے ساتھ وہ چونگیں اس کے ذہن میں آ گیا کہ میں نے چونگ بھی لے کے جانی ہے. تو وہ چونگیں بھی اس نے نا گرو لے آئے, وہ بھی بازار لے گئے. وہ دے گئے یعنی وہ اس کا ایک بکریاں ہو گئی اس رہتا تھا, ساتھ اس نے شروع کر دی شہد تلاش کرنا, ساتھ اس نے چونگ تلاش کرنی شروع کر دی جو شہر میں بہت اچھی بکتی ہے اور اس کی بہت زیادہ مانگ ہوتی ہے. وہ بھی خوش, اس کے بچے بھی خوش, اس کی بیوی بھی خوش. انہوں نے کہا بھائی یہ تو آپ نے بہت اچھا مشورہ دیا ہے, ہم کافی عرصے سے مال مویشی اور بکریاں چرا رہے تھے لیکن بے دینی میں ادھر ہمارا کہیں دھیان نہیں کیا تھا. اچھا کچھ دن بعد گزرے تو ان کو ایسی نہ وہ کہتے ہیں کہ nothing succeed like success, یعنی کامیابی ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو آگے بڑھنے کے لیے نا بہت معاون ثابت ہوتی ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی فیکٹر ہیں وہ بعد میں ہوتے ہیں. کامیاب انسان ہو جائے نا تو پھر مزید آگے بڑھنے کی نا بڑے دل سے کوشش کرتے. ان کو جب یہ میں کہوں کہ چسکا پڑ گیا تو انہوں نے پھر مجھے کہا بھائی ایک آدھ آپ چیز اور بتا دیں جو ہمارے اس طرح ہوگا, ہماری آمدن میں اضافہ ہوتا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے میں اور بتا دیتا ہوں. آپ ایسے کریں کل اس کو کہنا کہ مجھے نا ایک من جو ہے نا وہ مجھے ایندھن کے لیے لکڑیاں چاہیے. میں نے کہا یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو روز جاتا ہے گھر کے لیے لاتا ہے تو آپ کے لیے بھی لے آئے گا. میں نے کہا مجھے چاہیے, میں خود نہیں لوں گا, میں آپ کو پیسے بتاؤں گا. اس نے بڑی اچھی نا جنگل سے نا وہ سوکھی لکڑیاں تھی نا وہ بڑی اچھی طے کر کے اس کو باندھ کے رکھا. وہ من سے کیا 1.5-2 من ہوگی, وہ اس نے گدی کے اوپر لادی ہوئی نا. شام کو آ گئے, یہ لو بھائی جی یہ لکڑیاں آ گئی. میں نے کہا یار مجھے نہیں چاہیے, یہ فلاں بندے سے میں نے بات کی ہے تو میں یہ آپ جو اس کو دیکھ کے وہ آپ کو 450 روپے دے گا. کہا ٹھیک ہے. اس نے وہ چلا گیا اس گھر, اس نے وہ لکڑیاں اس نے گھر ڈالی, اس نے اس کو 450 روپیہ 1.5 من کا دے دیا. یہ نہیں اب بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بندہ خود ایک آلریڈی کاروبار کر رہا تھا لیکن جو سائڈز بزنس ہیں وہ اس کے ذہن میں نہیں تھے. اس کا ذہن جو ہے وہ کام نہیں کر رہا تھا کہ یار یہ تو میں کر رہا ہوں, ساتھ مجھے اور کیا میں کر سکتا ہوں, وہ اس کے ذہن میں نہیں آ رہے تھے. تو ایک بزنس ڈیولپمنٹ سروس پرووائڈرز کی جو کوالٹیز جو اس کا جو کام ہوتا ہے وہ ایسے مشورے دینا ہوتا ہے کہ بندے کی آمدن جو ہے نا وہ بڑھ سکے, کاروبار بڑھ سکے. یہ محترم ناظرین یہ ایک صرف مثال دے کے میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. اس طریقے سے جب آپ پریکٹیکلی آپ قدم رکھیں گے, کاروبار شروع کریں گے تو آپ کے ذہن میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ یار یہ کاروبار تو میرا بیس ہے, بنیاد ہے. مارکیٹ میں جب جائیں گے آپ کو مارکیٹ ڈیمانڈ کرے گی, مختلف دکاندار کہیں گے یار یہ چیز آپ نہیں رکھتے, یہ چیز آپ نہیں رکھتے. پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہاں یار یہ بھی مجھے ایڈ کرنی چاہیے, یہ بھی ایڈ کرنی چاہیے. میں آپ کو اپنی مثال دوں, سرف کا کاروبار ہے. صابن میں منڈی سے لیتا تھا, ایک اچھی کوالٹی کے صابن ہوتا تھا. بعض اوقات اب یوں ہوتا ہے کہ میرے سرف کی جو سیل ہے وہ اس سے جو میرے صابن کی سیل وہ بڑھ جاتی ہے. اللہ کا مطلب کرم ہوتا ہے, انسان کو مختلف ہیلہ خود انسان کرنا چاہیے, وسیلہ اس کی ذات بتاتی ہے. تو آج کی یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ ذہن سے کام لیں, انشاءاللہ ایکسپلور کریں, آپ سوچیں, معلومات کی تلاش میں رہیں, مختلف وسائل کو آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے. پیکس کی انفرادیت ہی دوسرے کاروباری چینل کی نسبت یہی ہے کہ یہ آپ کو ایسے مشورے دے گے ہم انشاءاللہ کہ آپ کا کاروبار انشاءاللہ بڑھے گا. آپ کے ذہن کو ہم استعمال کرنا آپ کو سکھائیں.
کہ اپنے ذہن کیسے استعمال کر کے آپ نے آگے بڑھنا ہے۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔